Yeah, we are back from the station ID और उम्मीद है आप लोग होंगे हमारे साथ. Somebody was calling us. क्या you can call back 847-475-1590. और अभी चले जब आज एक थोड़ी सी शायरी हो जाए. जी बिल्कुल हो जाए शायरी. एक सॉन्ग एक रह गया है आज भी मंसूर भाई का लिमवादा जोड़ा. अगर आखिर में तमाम डिस्कशन के बाद तमाम बातों के बाद अगर टाइम मिला तो मंसूर भाई आपकी फरमाइश ज़रूर पूरी करेंगे नेक्स्ट वीक, क्योंकि वो शुरू में हम जब चलाते हैं तो वो कॉपीराइट की वजह से हम जो है ना वो यूट्यूब पे ब्लैंक हो जाता है वो पोर्शन. तो अगर ना सुना सके तो माजरत नेक्स्ट वीक के लिए. जी आपको शायरी सुनाने वाली है जी. कोई मुझको मेरा भरपूर सरापा ला दे, कोई मुझको मेरा भरपूर सरापा ला दे, मेरे बाजू मेरी आंखें मेरा चेहरा ला दे. ऐसा दरिया क्या बनना जो किसी और समंदर में गिरे, ऐसा दरिया क्या बनना जो किसी और समंदर में गिरे. इससे तो बेहतर है कि मुझको मेरा जंगल ला दे. कुछ नहीं चाहिए तुझसे ए उम्र रवां, कुछ नहीं चाहिए तुझसे ए उम्र रवां, मेरा बचपन मेरा जुगनू मेरी गुड़िया ला दे. जिसकी आँखें मेरे दिल को भी पढ़ सकती हो, जिसकी आँखें मेरे दिल को भी पढ़ सकती हो, कोई चेहरा तो मेरी दुनिया में ऐसा ला दे. कश्ती जहाँ तो भंवर में है कई बरसों से, कश्ती जहाँ तो भंवर में है कई बरसों से, ए खुदा या तो डुबो दे मुझे या मुझे किनारा ला दे. उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी. बहुत अच्छी थी, बहुत पसंद आई. और टॉक शो से पहले मैं फिर वही अपनी सवाल की तरफ वापस लौटता हूँ. लीडर और सियासतदान में क्या फ़र्क है. अभी भी अगर किसी के पास किसी के जहन में कोई बात आती है तो कॉल कर लें 847-475-1590. लेकिन बहरहाल क्योंकि मैं तो जो कोट करने वाला हूँ जो बात इनका फ़र्क का इन दोनों लीडर और सियासतदान के, वो तो एक बहुत बड़े आदमी ने उसका फ़र्क बताया था. और वो लिटरली एक ऐसा फ़र्क है कि शायद हम में से कोई भी नहीं जानता होगा. इसीलिए हम जो है ना वो इमरान खान जैसे को भी लीडर मानते हैं, नवाज शरीफ को भी लीडर मानते हैं, अल्ताफ़ हुसैन साहब को भी लीडर मानते हैं और सभी को लीडर मानते हैं. तो हमें क्योंकि लीडर और सियासतदान का फ़र्क ही नहीं पता है ना. हमारे यहाँ तालीम का मेयार जो है ना वो इतना ख़राब है कि अगर आप अंग्रेज़ी बोलने लगे ना तो लोग समझेंगे कि बहुत जो है ना वो पढ़ा लिखा आदमी है. यही हमारे यहाँ तालीम का मेयार है ना. किसी ने उर्दू में PhD किया हुआ है वो गधा है, और जो A लेवल से पढ़ के निकला और किसी जगह बैठा हुआ किसी मीटिंग में फर अंग्रेज़ी बोल रहा है, लोग यार क्या पढ़ा लिखा आदमी है यार देखो. तो डेफिनेटली जब हमारे यहाँ इस तरह का स्टैंडर्ड कायम हो जाए पढ़े लिखे आदमी के, तो फिर हमें डेफिनेटली लीडर और सियासतदान का भी फ़र्क कैसे मालूम होगा. इसीलिए हम जो है ना वो सारे लीडरों के पीछे चल पड़ते हैं. किसी का अल्ताफ़ हुसैन लीडर है तो किसी का इमरान खान लीडर है, किसी का नवाज शरीफ लीडर है, क्योंकि हमें फ़र्क ही नहीं पता ना दोनों का. 847-475-1590. और जो लीडर का फ़र्क कोट किया है ना, मैं ख्याल है बग़ैर किसी तजस्सुस के या बग़ैर किसी सस्पेंस के अब मैं बताता हूँ कि आपको जो मेरा नहीं है डेफिनेटली, लेकिन मैंने पढ़ा और मुझे इतना स्ट्राइक किया कि मैंने कहा डेफिनेटली इसको हम अपने रेडियो पे सुनने वालों को भी बताएं ताकि वो भी आइंदा इलेक्शंस में लीडर और सियासतदान का फ़र्क देखते हुए अपने वोट का इस्तेमाल करें. BBC से जो है ना वो 1999 में एक इंटरव्यू के दौरान जो है ना वो एक बहुत बड़े लीडर नेल्सन मंडेला, जी हाँ दुनिया जानती है नेल्सन मंडेला को, उससे BBC के एंकर ने जो है ना वो सवाल किया कि सियासतदान और लीडर में क्या फ़र्क है. तो नेल्सन मंडेला ने, पता है सामीन उसका क्या जवाब दिया. बहुत बहुत ट्रू जवाब दिया. I mean, वो इतने सालों जेल में रहा और बहुत कुछ उसने तकलीफ़ें सही, लेकिन फिर भी वो जो है ना वो डटा रहा अपनी बात पे. ऐसे ही तो नहीं, उसने बहुत मुख्तसरन उस बात का जवाब दिया BBC के एंकर को कि सियासतदान जो है वो अगले इलेक्शन का सोचता है, जबकि लीडर अगली नस्ल का.
چھوٹا سا جواب ہے. کتنا زبردست بات ہے. اگر ہم اس بات کو اپنے ذہن میں رکھ لیں تو نہ ہم الطاف حسین کو لیڈر مانیں گے, نہ ہم عمران خان کو لیڈر مانیں گے, اور نہ ہی اور کسی یہ نام نہاد جو نعرے لگا کے آتے ہیں. یہ سب سیاستدان ہیں, کیونکہ نیلسن منڈیلا کے اس کوٹ کے مطابق کہ سیاستدان اگلے الیکشن کا سوچتا ہے کہ اگلا الیکشن اس کو کس نے جیتنا ہے. کیا نواز شریف اگلے الیکشن کا نہیں سوچتے کہ انہیں کیسے جیتنا ہے؟ عمران خان اگلے الیکشن کا سوچتے ہیں انہیں کیسے جیتنا ہے؟ الطاف حسین اگلے الیکشن کا سوچتے ہیں کہ انہیں کیسے جیتنا ہے؟ کیونکہ ان لوگوں نے تو نسلوں کو آگے آنے والی نسلوں کو خراب کر دیا ہے نا. کراچی کا جو حال ہوا ہے obviously کس کی وجہ سے ہوا ہے؟ لوگ بے وقوفوں کی طرح آنکھیں بند کر کے جو ہے نا وہ ایک ایسے شخص کے پیچھے چل پڑے جسے لیڈر مان لیا, جس نے آگے آنے والی نسلوں کو اچھا کرنے کی جگہ اور بگاڑ دیا. اور پھر بھی لوگ کہتے ہیں, ابھی بھی مانتے ہیں, اتنا کچھ ہونے کے بعد بھی میں سوشل میڈیا پہ بیٹھتا ہوں تو ابھی بھی جو ہے نا, ارے بھائی ہوش کے ناخن لو. یہ لیڈر نہیں ہیں, یہ سیاستدان ہیں. یہ انہیں کرسیاں چاہیے, انہیں الیکشن میں سیٹیں چاہیے, چاہے وہ عمران خان ہو, نواز شریف ہوں, الطاف حسین ہو, کوئی بھی ہو, انہیں صرف الیکشن میں سیٹیں چاہیے. یہ سیاستدان نہیں ہیں. انہوں نے کبھی آج تک 70 سالوں میں اگلی نسل کا سوچا ہے؟ کچھ ان کے لیے کام کیا ہے؟ نہیں کیا. تو یہ ان میں سے کوئی بھی جو ہے نا لیڈر نہیں ہے. لیڈر صرف اور صرف قوم کے قائد اعظم تھے, جنہوں نے اگلی نسل کا سوچا, جنہوں نے اس قوم کے خزانے کو سوچا, ہر چیز کو پراپر سوچ کے انہیں جو ہے نا ان کو ٹائم ہی نہیں دیا گیا نا, اس لیے کہ وہ ٹرو لیڈر تھے جو واقعی صحیح ڈائریکشن میں ملک کو آگے لے کے جاتے. بہرحال ان کو ٹائم نہیں دیا گیا. اس میں بھی بہت ساری کانسپریسی تھیوریز ہیں, اگر ہم اس پہ بات کرنے لگا تو صوفیہ کا ٹاک شو رہ جائے گا. نہیں, میں کال بھی لے لوں. اور آپ کی لیڈر اور سیاستدان میں سمپل سا فرق ہے. سیاستدان اگلے الیکشن کا, اور لیڈر جو ہے نا وہ اگلی نسل کا سوچتا ہے. دیٹس the differences. سونی دھرتی اور انیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ابراہیم بات کر رہا ہوں. جی ابراہیم بھائی. جی میرے ذہن میں یہی آنسر موجود تھا, سمجھے نا. وہ نسل کا بہت اچھی بات کی. میں اسی بولا تھا کہ پاکستان کے صرف 2 لیڈر اگر آئے تو وہ قائد اعظم تھے, اور اس کے بعد لیاقت علی خان تھے. اس کے بعد بھی کسی کو پتہ ہی نہیں. بالکل بالکل, بے شک لیاقت علی خان صاحب. ایگزیکٹلی, لیاقت علی خان صاحب بھی اتنے زبردست لیڈر تھے کہ جب ان کی موت ہوئی اور ان کی شیروانی اتاری گئی تو پھٹی ہوئی بنیان پہنے ہوئے تھے اندر. بالکل. اتنے بڑے عہدے پہ جو ہے نا وہ ہونے کے بعد انسان جو ہے نا وہ پھٹی ہوئی بنیان میں اگر گزارا کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ آنے والی نسلوں کے متعلق سوچ رہا ہے, اپنے متعلق نہیں سوچ رہا. نہیں سوچ پا. بالکل, بلکہ کہتے نواب خاندان سے تھے ماشاءاللہ. بالکل ماشاءاللہ نواب خاندان سے تھے. تو یہ بالکل یہ اس فرق کو اگر ہم اپنے سامنے رکھیں کہ لیڈر کون ہے اور سیاستدان کون ہے, تو ہم جو ہے نا یہ بے نام نہاد قسم کے جو بڑی بڑی کوٹھیوں میں اور ہزاروں جو ہے نا وہ گز کی کوٹھیوں میں رہتے ہیں اور بڑی بڑی گاڑیوں میں گھومتے ہیں اور 100-200 جو ہے نا وہ اپنے ساتھ گن مینوں کو رکھتے ہیں اور پتہ نہیں کہاں کا دنیا بھر میں عیاشیاں کرتے پھرتے ہیں قوم کے خزانے سے. یہ لیڈر نہیں ہے, یہ سیاستدان ہے. ہمیں لیڈر میں اور سیاستدان میں فرق پتہ چل جانا چاہیے. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. جی, آپ کی بات کا مجھے خیال آ رہا ہے کہ ہر چیز کو وقت پروف کرتا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ عوام کی اس میں غلطی یہاں تک ہے کہ اب وقت نے پروف کر دیا ہے, لیکن عوام ابھی بھی, کچھ عوام کے لوگ ایسے جو اندھا دھند ابھی بھی عمران خان کو پسند کرتے ہیں, اور اس میں ہم بھی شامل تھے. مجھے شامل نہیں, ہم بھی شامل تھے. اگر ایک زمانہ دیکھا جائے جب نئے عمران خان الیکشن میں کھڑے ہوئے تھے تو ہم بھی ان میں شامل تھے کہ ہم نے ان کا پروگرام کیا تھا, آن ایئر بھی ان کو لیا تھا, ان کے سارے سپانسرز کو اور سب کو لیا تھا, اور بڑا سپورٹیو ہم نے بھی شو کیا تھا. لیکن ایٹ لیسٹ یہ ہوا کہ وقت کے ساتھ ہم اپنی اس غلطی کو مان لیا ہم نے کہ ایک غلط سپورٹ ہم نے دیا تھا جو واقعی اس قابل نہیں تھا کہ لیڈر کہلا سکے ملک کا. لیکن پتہ نہیں دوسرے لوگ اب تک کیوں آنکھیں بند کر کے بیٹھے. سونی دھرتی اور انیر. قادر خان کی بات. ارے قادر خان بھائی, آپ کیوں ڈراتے ہیں یار. ان کے پاس بہت ٹائم بھی بہت ہوتا ہے, اور یہ سمجھتے ہیں کہ ریڈیو کا ٹائم بھی بالکل فری ہے. جی, تو میرے ٹاک شو کو اسپانسر کیا ہے. کوئی نہ کوئی کریٹیسزم کرنے آئے ہوں گے, ان کو آئی مین کریٹیسائز بھی کریں, چلیں کوئی بات نہیں. میں مانتا ہوں اگر میری بات آپ کو کوئی غلط لگتی ہے, کریٹیسائز بھی کریں, اس پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. یا آپ ہماری رائے سے متفق نہیں ہوتے ہیں تو اپنی بھی رائے ضرور شامل کریں. پر کیا مطلب آپ لوگ بڑی عجیب سی باتیں کرتے ہیں ریڈیو پہ آن ایئر آ کے, جو ٹائم جو ہے نا وہ ریڈیو کا خراب کرتی ہیں. اچھا ٹھیک ہے, آج میرے ٹاک شو کو اسپانسر کیا, آپ اسپانسر کا ایڈ.
عوامی جی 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 بازار. بالکل بالکل جی، عوامی وہ پہلے بازار پہ جانا ہے. بالکل بے شک بالکل عوامی بازار. اب میں وہ لیڈری کے چکر میں جو ہے نا وہ بھول گیا تھا. صوفیہ دیوان ایونیو پر آخر یہ ساری عوام کہاں جا رہی ہے؟ سہیل یہ لوگ عوامی بازار جا رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ پورے دیوان پر سب سے اچھی اور سستی گروسری صرف عوامی بازار میں ہی ملتی ہے. ذبیحہ حلال گوشت ہے ان کے پاس؟ ایسا ایتھینٹک ذبیحہ حلال کے غیر ذبیحہ ثابت کرنے والوں کو $50,000 کا انعام رکھا گیا ہے جو گزشتہ 10 سال سے کسی نے نہیں جیتا. آپ گروسری اور گوشت لیں، میں ویسٹرن یونین سے پاکستان پیسے بھجوا کر آتا ہوں. عوامی بازار ویسٹرن یونین کے آتھورائز ڈیلر بھی ہے. آپ پیسے یہاں سے بھی بھجوا سکتے ہیں. ان کا ایڈریس ہے 2340 ویسٹ دیوان ایونیو شکاگو اور ان کا فون نمبر ہے 773-274-2333. کیا بات عوامی ہے، بازار. کیا بات ہے عوامی بازار کی. عوامی بازار. جی میرا ٹاک شو شروع ہونے والا ہے. 1 منٹ میں ذرا کچھ گیدر کر لوں. میں کیا کروں اس کال کا؟ آئی ڈونٹ نو واٹ ٹو ڈو. شیل آئی ٹیک اٹ؟ لے سونی دتی اور انیر وہ ان کو جب تک وہ بول نہیں لیں گے نا کچھ نہ کچھ ان کو چین نہیں آئے گا. جی بولیں جی کیا بولنا چاہ رہے ہیں آپ؟ بولیں. لیاقت علی خان وہ نواز تھے انڈیا کے، جب ان کی وفات ہوئی تھی ان کے بینک بیلنس 56 روپیز تھے جی اکاؤنٹ میں. بہت شکریہ جی آپ. جی جی بہت بڑے لوگ تھے یار. آپ کیا بات کر رہے ہو؟ مجھے بات کرنے نہیں چھوڑتے ہو. پتہ نہیں، میں نے تو یہی بات کری ہے، ان کی تعریف کی ہے. پتہ نہیں یار ان کے پاس نیند میں ہوتے ہیں کہ کیا یہ زیادہ چڑھائے ہوئے ہوتے ہیں. آئی ڈونٹ نو. میں نے تو یہی کہا نا، آپ نے شاید ریڈیو شو کی میری بات غور سے نہیں سنی کہ وہ اتنے بڑے لیڈر تھے کہ جب ان کو گولی ماری گئی اور ان کی شیروانی کھولی گئی پوسٹ مارٹم کے لیے، تو انہوں نے جو اندر بنیان پہنی ہوئی تھی پھٹی ہوئی بنیان تھی. آپ پتہ نہیں کیسے چلیں. خیر بہرحال میں ان کو اس لیے زیادہ نہیں بولتا کہ ریڈیو کا ٹائم بھی خراب ہوتا ہے. وہ الٹا مجھے بول رہے ہیں. ان کو بڑا شوق ہے مجھ پہ کریٹیسائز کرنے کا. جی صوفیہ کیا ہے ٹاک شو کا؟ جی کیا کریں؟ آئی مین 15 منٹ ہو چکے ہیں ابھی. میرا 45 منٹس باقی ہیں ابھی ہمارے پاس. لیکن آپ کا پولیٹیکل سیگمنٹ بھی ہونا ہوتا ہے نا، تو اس لیے میں کہہ رہی ہوں. اچھا خیر چلیں، آج میں اپنا ایک ٹاک شو شروع کرنے سے پہلے کچھ بتاتی ہوں. یہ میرے ٹاک شو کا ہی حصہ ہے. آپ کو بتانا چاہوں گی کہ ریسرچ کے بارے میں، کہ ایک ریسرچ کی گئی 2007 میں اسٹڈیز کی گئی، ایک ریسرچ کی گئی اکنامک ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، اور انہوں نے ایسی 12 کنٹریز کو اسٹڈی کیا. 12 کنٹریز کو، مسلم کنٹریز کو انہوں نے اسٹڈی کیا کہ وہاں کے بہت بڑے میجر پرابلمس کیا ہیں. بہت بڑے میجر پرابلمس جو اگر وہ کمپیئر کریں ویسٹرن ورلڈ سے، تو ویسٹرن ورلڈ میں اس میجر پرابلمس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے، یعنی بالکل اس کے بارے میں کوئی پرابلم ہی نہیں ہے. تو ایسے میجر پرابلمس ڈھونڈے گئے اور آپ کو حیرت ہوگی کہ اس میں وہ میجر پرابلمس میں جو سب سے نمبر 1 تھا وہ عورتوں کے ساتھ ہر قسم کی بدتمیزی، ڈسکریمنیشن تھا. اور یہ 12 کی 12 کنٹریز میں نے آپ کو بتایا مسلم کنٹریز تھی. 12 کی 12. اور بڑی حیرت کی بات یہ ہے کہ ہمارے پروفٹ نے کہا ہے کہ اسلام واحد وہ مذہب ہے جو عورتوں کے حقوق کی سلامتی کی گارنٹی دیتا ہے، جو عورتوں کے ہر طرح کے حقوق کی سلامتی کی گارنٹی دیتا ہے. پھر آپ بتائیں کہ جو سب سے بڑا مسئلہ ان 12 مسلم کنٹریز کی ریسرچ اور سٹڈیز کے بعد کیوں یہ نکلا کہ وہ عورتیں ہی وہ ڈسکریمنیشن کا نشانہ بنتی ہے. اور وہ 12 کی 12 سٹڈیز میں یہی کہا گیا کہ عورتوں کے اوپر ظلم، عورتوں کے ساتھ بدتمیزی، عورتوں کے ساتھ برا رویہ، برا سلوک، ہر طرح کا وہی وجہ بنا ہے اور وہی سب سے میجر پرابلم ہے ایوری مسلم کنٹریز کا. اب اگر چھوٹا سا اپنا اقتباس سنانا چاہوں گی جو میں نے لکھا تھا، میں لکھتی رہتی ہوں تھوڑا بہت. تو عورت کا کوئی اپنا گھر نہیں ہوتا، دانشور کی کہی ہوئی بات جس پر میں 200% یقین رکھتی ہوں. جی ہاں، عورت کا کوئی اپنا گھر نہیں ہوتا، مگر ساتھ ہی یہ بھی کہوں گی کہ یہ عورت کے ساتھ سراسر ناانصافی ہے. اپنا گھر نہیں تو عورت مہمان ہے، تو اس کا اس گھر پر کوئی حق نہیں. بیٹی بن کے تعلیم سے دور رکھا گیا، بہن کہلائی تو ہر کندھے پر خاندان کی عزت کا بوجھ ڈال دیا گیا کہ تمہاری ہر حرکت پر نظر رکھی جائے گی. بیوی بن کر سسرال آئی تو شوہر نے پہلے ہی کہہ دیا
کہ تمہیں عزت جب ہی ملے گی جب تم میری زندگی میں اتنے سال تک ٹک جاؤ، یعنی 22-23 سال تک، جب تک اس لڑکے کی شادی ہوئی ہے، جب تک وہ ان سالوں کے برابر نہ ہو جائے جو میں نے شادی سے پہلے اپنی ماں، بہن اور بھائی بہنوں کے ساتھ گزارے۔ جب اس نے 23 سال یا 25 سال گزارے، اس عورت نے صرف محض اپنی حیثیت حاصل کرنے کے لیے کہ کم سے کم اسے کوئی عزت مل جائے اس سسرال میں، تو پتہ چلا کہ بڑھاپا آ گیا تو بیٹوں نے کہا کہ اب یہ ہمارا گھر ہے، اس میں ہمارا حکم چلے گا، غرض کہ واقعی عورت کا اپنا کوئی گھر نہیں ہے۔ آج میں اپنے ٹاک شو کا آغاز بھی میں نے چونکہ ایک محاورہ بولا، آپ لوگوں نے ڈپلومیٹک جواب دیا، حالانکہ مجھے پتہ ہے کہ ہر مرد کے ذہن میں یہ محاورہ سنتے ہی ایک ہی جواب آیا ہوگا کہ گھر کی مرغی دال برابر، یعنی بیوی چاہے کتنا ہی بن سنور جائے، کتنی ہی وفاداری کرے، کتنا ہی قدموں میں بچ جائے، کتنی ہی اپنی زندگی نثار کر دے، بیوی ہی کیا بہن بولیں، بیٹی بولیں، جو بھی ہے، جتنی بھی عورتوں کے کردار ہے جو اس دنیا میں ہم مردوں کے ساتھ نبھاتے ہیں، وہ کتنی ہی اس میں وفادار ہو، کتنی ہی آنیسٹ ہو اس میں، لیکن مردوں کے منہ پہ یہی محاورہ آتا ہے، گھر کی مرغی دال برابر۔ اور یہ اکثر اسی لیے کہتے ہیں جب ایک مرد دوسری شادی کرنے نکلتا ہے اور وہ جب اسے کہا جاتا ہے تو وہ کہ تمہاری بیوی بھی تو بہت خوبصورت ہے، وفادار ہے، وفاشار ہے، گھریلو ہے، بہت اچھے کھانے پکاتی ہے، تو وہ کہتا ہے گھر کی مرغی دال برابر۔ تو میں آج اپنے ٹاک شو کا آغاز ایک سوال کروں گی سب سے، اور یہ سوال ہر مرد سے کروں گی، ہر شاعر سے کروں گی جو کہتے ہیں کہ عورت کے دم سے ہے جہاں میں رونق، ہزاروں اشعار لکھ دیے گئے۔ پھر اس باپ سے کروں گی جس کے گھر میں بیٹیوں کی رحمت برسی ہے، جو ایک شعر بھی ہے نا کہ خدا اسی گھر میں نعمتیں برساتا ہے جس کو وہ اس قابل سمجھتا ہے کہ جہاں پر بیٹیوں کی عزت ہوگی۔ ہر شوہر سے کروں گی جو دعویٰ کرتا ہے کہ میں نے اس عورت سے نکاح کیا ہے اور اس کے کپڑے لتے، کھانے پینے اور اس کی عزت کرنے کی ذمہ داری مجھ پر ہے۔ ہر بھائی سے کروں گی جو اپنی بہن کی حفاظت کی ضمانت لیتا ہے۔ پر کیا یہ سب سوال میں ایک ایسے مرد سے کر سکتی ہوں جو مسلمان نہیں ہے؟ اب میں آپ کو بتاؤں گی، مسلمان مرد سے اگر میں یہ سارے سوال کرتی ہوں جو مسلمان مرد ہے تو اس کے پاس ان باتوں کا کوئی جواب نہیں ہوگا۔ پر کیا اگر میں یہ سوال ایک ایسے مرد سے کر سکتی ہوں جو مسلمان نہیں ہے، جو کسی اور مذہب سے تعلق رکھتا ہے، سپوز کریں کہ وہ ہی از اے کرسچن، کہ اس نے اپنی بیوی کو کیوں چھوڑا؟ وہ سوال میں اس لیے کروں گی تو میرے پاس اس کو جواب دینے کا کوئی وہ نہیں ہے کہ وہ فورسفل نہیں ہے کہ وہ اس بات کا جواب دے۔ اپنی بیٹی کو کیوں ڈمپ کر دیا؟ وہ تو ان کا مسئلہ ہے ہی نہیں۔ اگر انہوں نے ڈمپ کرنا ہے تو ان کے لیے یہ فرق نہیں ہے کہ بیٹا گھر میں بچے میں بیٹا ہے کہ بیٹی ہے، دے ٹریٹ دیم ایکولی، وہ ایکولی رائٹ جو ہم مسلمانوں کو کرنا چاہیے کہ بیٹی بیٹے کو برابر سمجھنا چاہیے۔ لیکن یہ اگر میں کوئی غیر مذہب مرد سے کروں، غیر مسلم مرد سے، تو وہ اس بات کو سمجھ ہی نہیں پائے گا کہ میں پوچھنا کیا چاہ رہی ہوں کہ اس نے اپنی بیٹی کو کیوں ڈمپ کر دیا۔ وہ بیٹی کو بیٹی نہیں کہے گا، وہ کہے گا ہی اور شی از مائی چائلڈ، کیونکہ اس نے شادی کے بولوں پر کیے گئے وعدے کیوں نہیں نبھائے۔ تو یہ تو بولنا ہی پوچھنا ہی فضول ہے، اس لیے کہ یہاں پر امریکہ کا رول ہے کہ آپ دوسری میرج جب تک نہیں کر سکتے جب تک آپ فرسٹ بیوی کو ڈائیورس نہ کریں۔ اب یہ رولز بتائیں، یہ رولز، اور ہمارے اس میں یہ ہے کہ آپ بیک وقت 4 شادیاں کر سکتے ہیں۔ اب یہ بتائیں کہ عورتوں پہ جو ڈسکرمنیشن ہوا، تو میں ان غیر مسلم مردوں سے اگر سوال کرتی ہوں تو میں خود ہی شرمندہ ہوتی ہوں کہ میرا مذہب تو عورتوں کے عزت کا دعوے دار بنا ہوا ہے کہ عورتوں کی گارنٹی ہے عزت کی اور ان کی حفاظت کی اور ان کی عزت کی اور ان کے کپڑے لتوں کی، ان کے کفالت کی۔ تو ہمارے مسلم مرد جو ہمارے مذہب کو فالو نہیں کرتے، تو پھر غیر مسلموں سے میں سوال کرتی ہوں تو وہ اس پہ کیوں ایپلیکیبل اترتے ہیں؟ وہ مرد مجھے ان سوالوں سے جو میں مسلم مرد سے کرتی ہوں یا غیر مسلم مرد سے کرتی ہوں، اس میں جو زیادہ کوالیفائی کرتے ہیں یا جو زیادہ آنیسٹ ہے ریلیشن شپس میں، وہ غیر مسلم مرد ہے، غیر مسلم مرد ہے۔ اور میں یہ کہا نا، میں ہرگز یہ نہیں کہوں گی کہ مجھے، اصل میں تو یہ بات ہے کہ مجھے یہ سوالات کسی غیر مذہب سے کرنے کی زحمت ہی نہیں کرنی پڑے گی۔ ایک غیر مذہبی آدمی جو میں نے کہا اگر کرسچن ہے، وہ عورت کی بے انتہا عزت کرتا ہے، اسے معلوم ہے کہ عورت کے سٹیٹمنٹ پر پولیس اس کی ایک بھی نہیں سنے گی اور عورت کے اوپر ہاتھ اٹھانے پر اسے جیل ہو جائے گی۔ وہ عورت کو اس لیے بے گھر نہیں کرتا یا ڈائیورس نہیں دے سکتا کہ اس نے 3 بچیوں کو جنم دیا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ بچے لڑکا ہو یا لڑکی، بیوی کو چھوڑنے کا مطلب ہے کہ اسے ہر حال میں چائلڈ سپورٹ دینا ہوگا۔ یہاں پر وہ جب تک پہلی بیوی کو ڈائیورس نہ کرے دوسری شادی نہیں کر سکتا۔ یہاں پر اکثر
उम्रों के फ़र्क को नहीं देखा जाता जैसे हमारे पाकिस्तान में होता है, या औरतों की तालीम पर पाबंदी नहीं जो हमारे पाकिस्तान में इंडिया में है। वहाँ अब मुसलमान मर्द बताए ना, अगर वो मुसलमान है और अगर वो इस्लाम को फॉलो करता है तो ये सब बातें उस पर क्यों फिट आती है कि जो कुछ गैर जानिबदारी तरीका उसने यूज़ किया, मिसबिहेव किया, औरतों के साथ डिस्क्रिमिनेशन किया, वो हमारे मुस्लिम मर्दों पे क्यों फिट आती है, हालांकि ये अमेरिकन मर्दों, क्रिश्चियन मर्दों के ऊपर लाजिम भी नहीं है, लेकिन उसके बावजूद वो इन रूल्स को फॉलो करते हैं। तो ये डिफरेंस क्यों? अब क्या इसका मतलब ये है कि हमारे मज़हब की औरतें इस्लाम को फॉलो करके नुकसान में है? क्या ये उसे या अमेरिका की औरतें या क्रिश्चियन औरतें आज़ादी पाकर फ़ायदे में हैं? तो आज का आज़ादी और मोहताजी के ऊपर ही हुआ ना कि मेरा फिर आज का टॉपिक अब मैं दूंगी इसको, आज़ादी या मोहताजी। मैंने कहा अब इसके बाद मैं ये कहूँगी कि अब एक मुसलमान मर्द की तरफ आते हैं, और साथ ही इस मुहावरे के घर की मुर्गी दाल बराबर। अब देखें, मैं जो आपको बातें बताने लगी हूँ उसमें ये मुहावरा हर तरह से 100% फिट होता है। हमारे उसमें 4 शादियाँ जायज़ हैं, हमारे मज़हब में 4 शादियाँ जायज़ है, आप एक वक्त में 4 बीवी कर सकते हैं। तो ये घर की मुर्गी दाल बराबर इसमें फिट आया कि नहीं, कि एक से दिल भर गया दूसरी शादी कर ली, दूसरी से दिल भर गया तीसरी शादी कर ली। और औरत की शादी को जब तक इतना अरसा नहीं हो जाता, एक दूसरे, अब जो मैंने इक़्तिबास बोला कि औरत का घर नहीं होता, औरत की हैसियत नहीं होती, इसलिए कि अगर वो मुसलमान औरत है और किसी मुसलमान मर्द से उसकी शादी होती है तो उसका शौहर उसे यही कहेगा, मेरी भाई बहनों के और मेरी माँ बाप की बराबरी करने की कोशिश नहीं करना जब तक कि तुम मेरे साथ उतने ही साल नहीं गुजारो जितने शादी से पहले मैंने अपने घर वालों के साथ गुजारे। यानी उसकी हैसियत कहीं भी रहकर कमज़ोरी है। बेटी है तो घर में अगर तालीम की लिए पूरे पैसे नहीं है तो पहले कहा जाएगा कि बेटों को तालीम दी जाएगी, फिर अगर उसके बाद घर में कुछ बचा और बचत हुई तो औरतों की तालीम पे है। औरतों को तो करना क्या है, चूल्हा ही झोंकना है और घर में खाने ही पकाने, उसको तालीम की वैसे भी ज़रूरत नहीं है। बेटियां पैदा करने पर शौहर और सास का जुल्म देखा जाए। एक आपको ये स्टोरी सुनाऊंगी, एक रियल लाइफ स्टोरी है, एक मेरी दूर की जानने वाली है, उसके घर 3 बेटियां पैदा हुई, बारी बारी 3 बेटियां हो गई। तो उसके शौहर ने उसे कह दिया कि मैं तुम्हें अब तलाक दे दूंगा, मैं दूसरी शादी करूंगा। और उसका साथ देने वाली वो औरत, यानी ये समझ नहीं आता कि औरतें ही अपने ऊपर किए हुए जुल्म को क्यों इतनी जल्दी भूल जाती है कि उसकी अपनी सास, जिसको इसीलिए तलाक हुई थी या इसीलिए उसके शौहर ने छोड़ा था कि उसने 5 बेटियों को जन्म दिया और उसके बाद छठा जो था वो बेटा पैदा हुआ। और बेटा भी इस तरह हुआ कि 5 बेटियों को जन्म देने के बाद उसका शौहर उसे छोड़ के, पाकिस्तान को छोड़ के अमेरिका आ गया और उसने यहाँ अमेरिकन औरत से शादी कर ली। और फिर उसे खबर मिली कि अब उसके घर बेटा पैदा हुआ है। तो वो औरत जो इतने जुल्म देख चुकी होती है कि उसके घर अगर 5 बेटियां हुई तो उसका क्या हाल हुआ, तो जब वो अपने बेटे की शादी करती है और उसके बेटे के घर पे 3 बेटियां पैदा होती है तो वो कहता है कि मैं तलाक दे दूंगा उसको, मुझे दूसरी शादी करनी, मैं दूसरी शादी करूंगा इसलिए कि मुझे बेटा चाहिए। उसके बाद रेप की शिकायत, अगर पाकिस्तान में कोई लड़की रेप की शिकायत कर दे, अगर पुलिस थाने में जाके कर दे, जो एक लड़की ने किया था, उसका नाम खैर मैं नहीं बताना पसंद करूँगी, तो उस लड़की का क्या हाल हुआ। उस पर सबसे पहले तो एडल्ट्री का इल्ज़ाम लगाया गया, उस पर प्रॉस्टिट्यूट होने का इल्ज़ाम लगाया गया और उसे जेल के हवाले किया गया। और उसके जेल के बाद उन सारे पुलिस वालों की नज़र हो गई वो जहाँ पर उसे जेल में रखा गया था। तो हमारी मज़हब की इतनी पैरवरी क्यों, इतने नारे क्यों, जब हमारे मज़हब के मर्द हमारे इसको फॉलो नहीं करते? तो फिर हम इतने दावेदार क्यों बनते कि हमारा मज़हब वो वाहिद मज़हब है जो औरतों की हर हुकूक की और सलामती की गारंटी देता है? क्या मेरे इस सवाल का जवाब किसी मर्द के पास है? अब मुझे बताएं कि ये जो पाबंदियां मैंने बताई, जो नाजायज़ तरीके बताए और ये सब जो औरतों पे जुल्म बताए, ये गैर मज़ाहिब के मर्द के, क्रिश्चियन मर्द से हम क्यों एक्सपेक्ट नहीं करते? इसका गुनहगार कौन है? क्या औरतों ने अपने आप को खुद ही कमज़ोर बनाया है, या फिर हमारे मर्दों को कुछ अपनी दीनी तालीम पर ज़रा दोबारा गौर करना पड़ेगा? क्या वो दीनी तालीम को पूरी तरह भूल चुके हैं?
جو عورتوں کو ایسا کرتے. میں یہ کہتی ہوں کہ اس مرد سے کہ جو 3 بیٹیوں کے بعد اگر بیوی کو طلاق دینے چلا ہے, اگر اس سے پوچھا جائے کہ پھر وہ تم اپنی ماں کی عزت کیوں کرتے ہو, تمہاری ماں نے بھی تو 5 بیٹیوں کو جنم دیا تھا نا, تو تم اپنی ماں کی عزت کیوں کرتے ہو, تم اپنی بہنوں کی عزت کیوں کرتے ہو؟ جب بیوی کو دھتکارتے ہو, بیوی کو بے عزت کرتے ہو, تو وہ بھی ایک عورت ہے, تمہاری بہن بھی ایک عورت ہے, تمہاری ماں بھی ایک عورت ہے. تو تم ماں کی جا کے, یا شاید اس لیے کرتے ہو کہ تم لوگوں نے جو کہتے ہو شادی کے وقت اپنی بیوی کو کہ تم اتنے سال ہمارے ساتھ رہ لو جتنے سال ہماری ماں نے ہم کو پالا ہے, اور جتنے سال ہم اپنی ماں اور بہنوں کے ساتھ رہے, تبھی جا کے تمہاری عزت ہوگی. شاید اس لیے وہ ماؤں کی صرف عزت کرتے. اور پتہ نہیں یہ عورت کی کیسے دشمن بن جاتی ہے, مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتا. اور یہ مرد جو کہتا ہے ہمارا مسلمان مرد گھر کی مرغی دال برابر, تو وہ یہ نہیں سوچتا کہ جو عورت اپنی فیملی کے لیے مشکل وقت میں پہاڑ کی طرح کھڑی ہو جاتی ہے, اگر وہ اپنے حقوق پر جنگ کرنے پر آئی تو شاید پھر ہر مرد یہ کہنا بھول ہی جائے گا کہ گھر کی مرغی دال برابر. اب مجھے بتائیں کہ آخر میں اگر مسلمان مرد سے سوال کروں تو اس سے میری یہی ڈیمانڈ ہوگا کہ کین دے کلیریفائی واٹ دے وانٹ فرام اے وومن. کس قسم کی بیوی چاہیے, کس قسم کی آپ کو بہن چاہیے, کس قسم کی بیٹی چاہیے, کس قسم کی ماں چاہیے جو آپ کے پورے معیار پر پورا اتر سکے, تاکہ آپ یہ ناانصافیاں اور ظلم ان پہ کرنا بند کر دیں. کس قسم کی آپ کو چاہیے عورت کے اندر کیا خوبیاں آپ دیکھنا چاہتے ہیں, یا عورت کے کون سے عیب ہے جس کی وجہ سے آپ یہ کہتے ہیں کہ گھر کی مرغی دال برابر. کیا وہ وفادار نہیں ہے, وفاشار نہیں ہے, آپ کے بچوں کو نہیں پال رہی, آپ کی فیملی کا نہیں خیال کرتی, گھر میں کھانا نہیں پکاتی, اور آپ کے کبھی کبھی موقع پڑنے پر جب آپ کے اوپر مشکل حالات ہوتے ہیں, فائنینشلی آپ مشکل حالات ہوتے, تو یہی عورت ہے جو گھر کو بھی سنبھالتی ہے, بچوں کو بھی سنبھالتی ہے, اور آپ کے شانہ بشانہ چل کر آپ کو فائنینشلی بھی ہیلپ کرتی ہے, حالانکہ اس کا کوئی فرض نہیں ہے. جبکہ اگر آپ مسلم مرد ہیں تو اس کی ایک عورت کی ایک پائی بھی کھانا آپ کو جائز نہیں ہے, جب تک کہ عورت خود اپنی مرضی سے کوآپریٹ نہ کرے اور خرچ نہ کرے. اس کے باوجود یہ جانتے ہوئے بھی وہ دیکھیں کہ عورت کی وفاشاری کی ایک کہانی کہ اپنی فیملی کے لیے وہ برے وقت میں باہر بھی نکلتی ہے, تو عورتوں کے اوپر پھر یہ ظلم کیوں, جب وہ ہر طرح سے پرفیکٹ ہے, جب آپ کے پاس عورتوں کے لیے کوئی وہ نہیں ہے, تو محض ان باتوں پہ شادی کے طلاق دینا کہ وہ بیٹیوں کی ماں بن گئی ہے, یا اس بات پہ کہ اس کی بدنامی بہت ہو گئی ہے, یا اس بات پہ اس کو دے دینا کہ بھئی اگر وہ اس نے کسی کے خلاف, کوئی مرد کے خلاف ریپ کا پرچہ کٹا دیا ہے تو اس کو پولیس کے حوالے کر دینا یا اس کی زندگی کو جہنم بنا دینا. کیا یہ انصاف ہے؟ اب مجھے آپ مرد لوگ یہ بتائیں کہ کہاں پر عورت سے غلطی ہوئی ہے. کیا عورت کو اپنا رویہ بدلنا چاہیے؟ کیا عورت کو اپنی کمزوریوں پہ قابو پانا چاہیے اور ٹیٹ فار ٹیٹ کا فارمولا اپنانا چاہیے کہ اگر مرد اس سے کوئی ناانصافی کرتا ہے, اس کو یہ حقوق کی گردانی کرتا ہے, تو اسے بھی چاہیے کہ ان حقوق کی بجائے وہ مردوں کے حقوق پہ بھی ڈاکہ ڈالے اور اسے بھی سٹاپ کرے. آخر کیوں عورتوں کے ساتھ عورتوں کی شرم و حیا کا ناجائز فائدہ اٹھانا, عورتوں کی چپ کا ناجائز فائدہ اٹھانا, چاہے وہ بیٹی کے روپ میں ہے, بیٹی کی بددعائیں لینا کہ اسے 3-4 بیٹیاں ہو گئی تو گھر سے باہر کر دینا. کیا آپ کو خدا کا خوف نہیں ہوتا؟ میرا آج کا یہی ٹاپک ہے کہ آپ مرد لوگ یہ بتائیں کہ آپ ایک عورت میں, ایک ماں میں, ایک بہن میں, ایک بیٹی میں, ایک بہو میں کیا چیز دیکھنا چاہتے ہیں جس کی کمی آپ کو یہ بولنے پہ مجبور کر رہی ہے کہ گھر کی مرغی دال برابر. میرا آج کا چھوٹا سا ٹاپک تھا اور چھوٹا سا میں نے کوشش کی. بڑی چھوٹا سا نہیں, اچھی خاصی آپ نے کوشش کی, لیکن بہرحال اس میں اسی لیے وہ کہتے ہیں نا, انڈیا میں ایک بڑا آرٹیکل چلا تھا, بڑا ایڈ چلا تھا جو نیون سائن بن کے لگایا گیا تھا کہ 5,000 کا خرچہ کر کے اگر معلوم ہو جاتا ہے کہ بیٹی ہے تو اس کا ایبارشن کرا دو تاکہ 5 لاکھ کے جہیز سے بچ جاؤ. اب تو وہ بھی پرابلم نہیں ہے, اب تو لڑکی یہ ہے کہ اتنی ماڈرنائز ہو گئی ہے کہ لڑکی اپنا فائنینشلی جانتی ہے کہ اس کی شادی پہ اتنا خرچ آئے گا, تو جیسے ہی وہ تعلیم وغیرہ سے فارغ ہوتی ہے اور جتنا بھی آپشن اس کے پاس موجود ہوتا ہے وہ اپنا جہیز خود جمع کر لیتی ہے. اس میں جہالت جو ہے نا وہ بہت, میرا خیال ہے بہت بڑا جہالت, یا اپنے مذہب کے بارے میں اگنورنس کہ مردوں کو دینی تعلیم کو پھر سے دہرانا پڑے گا. مطلب صرف ایک ہی فیکٹر نہیں ہے, جہالت بھی اس میں فیکٹر ہے, جو ملک کے قوانین ہیں وہ بھی اس میں فیکٹر ہیں, اور ایک
جو نسل در نسل جو روایات چلے آ رہی ہیں وہ بھی ایک فیکٹر ہے, اور ہمارے جو مذہبی رہنماؤں نے معصوم یا جاہل لوگوں کو مذہب کی غلط رہنمائی کی وہ بھی ایک فیکٹر ہے. جیسے کہ وہ سمجھا جاتا ہے کہ جی عورت جو ہے نا وہ کم عقل ہوتی ہے, یہ بھی ایک اتنی غلط روایات پھیلائی ہوئی ہیں کہ عورت کم عقل ہوتی ہے. ہمارے بزرگوں نے بڑوں نے کہ ان سے مشورہ نہیں کرنا چاہیے, حالانکہ دین ہمارا صاف صاف کہتا ہے, اور ہمارے پیارے رسول جو ہے نا وہ ایک اتنی بڑی اگزامپل جو ہے نا وہ دے کے چلے گئے کہ ان کی پہلی شادی جو ہے وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہوئی تھی, جب کہ ہمارے پیارے رسول 25 سال کے تھے, وہ 40 سال کی تھی. اور دوسرے یہ کہ وہ ان سے تجارت کے معاملے پہ مشورہ کیا کرتے تھے, وہ ایک عورت تھی. تو جب ہمارے پیارے رسول جنہوں نے دین پھیلایا انہوں نے عورت سے مشورہ کرنے کو کبھی نہیں کہا, تو پھر ہمارے یہ مذہبی رہنما, ہماری روایات اور ہماری نسل در نسل فیڈ کی بھی چیزیں, یہ سب جو ہے نا یہ غلط ڈائریکشن میں لے جانے کی وجہ سے جو ہے نا ہمارے ہمارے معاشرے میں جو عورت کو کم عقل یا گھر کی مرغی یا جو بھی قرار دیا جانے لگا, تو وہ یہی ساری ریزنز تھی. ان کی ایک بات پہ مجھے ایک اور قصہ یاد آیا. 35 ایئرس کا ایک آدمی یہاں پر آ کے شادی کرتا ہے 50 ایئرس کی ایک عورت سے, محض پیپر ورک حاصل کرنے کے لیے اور سٹیزن شپ حاصل کرنے کے لیے. جیسے ہی وہ عورت اس کو سٹیزن شپ دے دیتی ہے, وہ پاکستان جاتا ہے اور اس کی تلاش شادی کے لیے شروع ہو جاتی ہے. اس کی عمر 35 اور وہ دیکھ رہا ہے کہ مجھے 18 ایئرس کی لڑکی چاہیے. تو یہاں پر یہ کیوں ایسا ہے کہ عمروں کا فرق نہیں دیکھا جاتا؟ یہاں پر آپ کو غرض پڑتی ہے تو آپ اپنی ماں کی عمر سے شادی کر لیتے عورت سے, اور جب پاکستان جاتے تو آپ کے اتنے پر کھل جاتے ہیں اور اتنے وہ ہو جاتے ہیں آپ کے, پھر آپ کو اپنے سے آدھی عمر کی لڑکی چاہیے. تو یہ کون سا مذہب آپ فالو کر رہے ہیں؟ مجھے مسلمان مرد بتائیں گے کہ یہ کوئی نیا مذہب ایجاد ہو گیا ہے جس میں آپ کو اتنی آزادی دے دی گئی ہے کہ آپ نے اپنی سے آدھی عمر لڑکی سے شادی کریں, 4 شادیاں کریں, اور پھر اس کو بھی مزے سے ہٹ دھرمی سے سارے کے ساتھ ناانصافی کرتے جائے, ایک نہیں 4 عورتوں کے اوپر ظلم کرے. تو یہ کون سا ایسا مذہب ہے؟ اور پھر اگر یہ مذہب ہمارا اتنا محترم, اتنا مکمل مذہب ہے, تو پھر کیوں اس کو فالو کرتے ہوئے مجھے غیر مسلم مرد زیادہ نظر آتے ہیں؟ غیر مسلم مرد دیکھیں عورتوں پہ کبھی ہاتھ نہیں اٹھاتے, انہیں سیدھا جیل کی ہوا کھانے پڑتی ہے. تو یہ ہمارے مسلمان مرد اگر ہماری عورتیں شائع ہے یا کچھ نہیں بولتی تو یہ ان کے اوپر اتنا ظلم کیوں کرتے ہیں؟ سونی دھرتی اور انیر. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. وہ ینگ لڑکیوں کے گروپ میں جب شیطان نے دیکھا جہنم میں بڑی خوش نظر آ رہی ہیں, ہنس کھیل رہی ہیں, آپس میں ہنسی مذاق کر رہی ہیں, تو اس نے جنت کے داروغہ سے پوچھا کہ یہ عورتیں کون ہیں, ان کو کیا پریشانی ہے؟ اس نے بولا یہ ساری بہویں ہیں اور یہ ہر جگہ ایڈجسٹ ہو جاتی ہیں, کم وقت بولتی ہیں, بالکل گھر کا جیسا ماحول ہے. اچھا چلے, اوکے تھینک یو. سونی دھرتی اور انیر. سونی دھرتی اور انیر. جی ہاں میں عارف قادری بات کر رہا ہوں. جی بولیں. آپ کا جو یہ ڈسکشن ہوتا ہے میں بہت ہی باریک بینی کے ساتھ ہمیشہ سنتا ہوں, یہ آپ نے غور کیا ہوگا. بہت شکریہ جی. تو یہ ہے کہ آپ کی کافی باتیں صحیح ہیں, لیکن 100% باتیں صحیح نہیں ہے. آپ نے ہمیشہ عورتوں کے حقوق کی بات کی, مگر جو عورتیں نگیٹو ایکٹیویٹیز میں انوالو ہوتے کبھی آپ نے اس پہ روشنی نہیں. تو وہی تو میں نے آپ لوگوں سے سوال کیا ہے مردوں سے. ایک منٹ. دوسری بات یہ کہ آپ جو ڈومیسٹک وائلنس کی بات کرتے ہیں پاکستان میں ہوتا ہے, کچھ امریکہ میں, یورپین کنٹریز میں کچھ کم ڈومیسٹک, یہاں تو باقاعدہ منسٹری اور ڈپارٹمنٹ بنے ہوئے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے ڈومیسٹک وائلنس میں. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر مذہب کا کوئی قصور نہیں ہے, بلکہ مذہب کو جو رانگ طریقے سے جو لوگ یوز کرتے ہیں اور رانگ طریقے سے اس کا اندر اپنا ذاتی قصور ہے. اب اس قسم کے جو واقعات ہوتے ہیں کہ بھائی بیٹیاں پیدا ہوئی انہوں نے گھر سے نکال دیا, یہ بہت ہی اس کی ریشو بہت ہی کم ہو گئی ہے, بلکہ نہ ہونے کے برابر ہے یہ. ایک منٹ میں بتاتا چلوں آپ کو, کہ یہ آج کا انہوں نے ٹاپک اڈاپٹ اس لیے کیا تھا کہ جو ہے نا وہ ہمارے بہت ہی قریبی جان پہچان کے لوگوں میں ایک خاتون ہے, ان کو اسی چیز کا سامنا ہے, ان کی 3 مستقل بیٹیاں پیدا ہوئی اور اسی چیز کا سامنا ہے, اسی لیے سینسیٹیو ٹاپک آج انہوں نے سوچا تھا. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کی ریشیو بالکل ختم ہو گئی ہے. آپ اس کی جو ریشیو ہے جس حساب سے ہے, آپ نے کبھی وہ مثال نہیں دی کہ ایک عورت کے 4-5 بچے بھی پیدا ہوئے اور اس کی کسی دوسرے مرد سے شادی ہو گئی اور وہ اپنے بچوں کو لے کے دوسرے مرد کے ساتھ چلی گئی. کبھی آپ نے یہ مثال دی؟ یہ بہت کم ملتا ہے ایسا, وہ بھی بہت کم ملتا ہے سر, وہ بھی بہت کم ملتا ہے. آپ ہمیشہ
only you consider only one नहीं side. मैंने आज आदमियों से भी सवाल किया है कि उन्हें औरतों से क्या शिकायत है, वो बताए ना। ये तो औरतों की शिकायत मैंने बयान की, लेकिन मैं ये मर्दों से पूछा है ना कि अकॉर्डिंग टू यू आपके नज़र में परफेक्ट औरत की क्या खूबियाँ होनी चाहिए, आप मुझे बताएं। और अगर वो खूबियों में कितनी खूबियाँ हैं जो हमारी औरतें, मुसलमान औरतें निभा रही है और कितनी कमी है, आप अगर उसका रेशियो देखें ना तो मर्दों के जुल्म का रेशियो इस बात से बढ़ जाएगा कहीं ज्यादा कि औरतों के कितने ऐब है, औरतों में कितनी कमी है, उसके परफेक्शनिस्ट का रेशियो बहुत ज्यादा। जो निभा रहे हैं, आपने निभाने वालों का तो कभी जिक्र ही नहीं किया। हाँ, निभाने वालों का किया है मैंने, कहा बहुत 10% हो गया। ऐसे ऐसी मर्द हैं जिन्होंने बहुत ही गलत और बहुत ही एबनॉर्मल लड़कियों के साथ भी उन्होंने निभाया है। आपका हमेशा जो नहीं रुख नहीं होता है, नहीं, वो negative एबनॉर्मल। होता है, आपका पॉजिटिव रुख नहीं होता अच्छा, है। आपका मैं दोनों सवालों का जवाब दे दूंगी। आपने कहा यहाँ बहुत से ऐसे मर्द हैं जो ऐसी औरतें जो बहुत ही मुश्किल होती है गुजारा करना, उनके साथ गुजारा कर रहे हैं, तो आपने पूरी बात नहीं बताई कि उन्होंने ऐसी औरतों से शादी क्यों की थी। द रीज़न इज़ दैट द पेपर थिंग कि उनको सिटीजनशिप चाहिए थी, वरना कोई मर्द, मुसलमान मर्द इतना बेवकूफ़ होगा किसी एबनॉर्मल लड़की से शादी करेगा? अनटिल एंड अनलेस उसका कोई मकसद ना हो, वो यहाँ पर शादी इसी एबनॉर्मल लड़की से नहीं करेगा। अब आफ्टर दैट उसका आपका एक सवाल था, अमेरिका में भी बहुत डोमेस्टिक वायलेंस के डिपार्टमेंट खुले हुए, आप उनकी रिसर्च कीजिए, उनकी फ़ाइलों को खोलिए, आप देखेंगे कि अमेरिका में जो डोमेस्टिक वायलेंस के जो है उसमें से 90% केसेस जो है वो औरतों ने जीते होंगे। औरतों ने जीते होंगे कि ज़रा सी डोमेस्टिक वायलेंस पे औरतें जो पुलिस में आपको हिरासत में भेज देती है और जेल में भेज देती है, तो वो इस बात का प्रूफ है कि यहाँ पर डोमेस्टिक वायलेंस अगर होता है ना तो 90% औरतें केस जीतती है। लेकिन अगर पाकिस्तान या इंडिया में कोई मुस्लिम फैमिली में डोमेस्टिक वायलेंस होता है ना तो 90% औरतें अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठी है, अपनी इज्जत से हाथ धो बैठती है और अपनी ज़िंदगी का बेड़ा गर्क कर देती है। बिल्कुल सही, एग्जैक्टली, टोटली एग्री मैं आपसे करता हूँ। और आप इस चीज़ को सर्च करके भी देख लें। कादरी भाई, सलाम। मैं ये कहना चाहती हूँ कि इज्जत के नाम पे भी तो औरत ही मरती है। हाँ, इज्जत के नाम पे हमारे मुल्कों में ये इज्जत के नाम पे अगर उनका बस नहीं चलता तो वो इज्जत के नाम पे मार देते हैं। हाँ, और दूसरा आपकी बात बिल्कुल सही है कि यहाँ पे ट्रम्प तक तो अगली जो है वो अदालत में घसीट के ले आई है, बिल कास्ती है, वो अभी तक उसकी जान नहीं छूटी। उसके बावजूद अगर हम अपने मुल्क में देखें तो कितनी वो वडेरों की, इवन वडेरे भी जो है ना उन्होंने भी वो किया हुआ, तो उनके खिलाफ भी वो जैसे मुख्तारा माई थी उसको अभी तक इंसाफ नहीं मिला। हाँ, बिल्कुल। तो मेरा कहने का मकसद है कि ये जो अभी वो भाई साहब कह रहे थे कि ये वो आप उसकी बात नहीं करते, तो मेरा ख्याल है कि ये अभी इन्होंने विजिट नहीं किया पाकिस्तान या इंडिया में, इन्होंने अभी उसका कल्चर पढ़ा नहीं है वहाँ पे जो है। वहाँ पर आए दिन होते रहते हैं ऐसे वाकयात, आए दिन जुल्मों के वाकयात होते रहते हैं। ये तो वो सीधी सी बात है, मर्द है ना तो आंखें बंद करके बैठेंगे ना, अपने जुल्म किसको नजर आएंगे। आई मीन कंदील बलोच को भी कत्ल कर दिया गया, और मतलब ये तो सामने आई सोशल मीडिया के जरिए से, और जो सामने नहीं आती हैं ऐसे हजारों वाकयात होते हैं। सबसे बड़ी बात है वो जो सिंध में कुरान से शादी कर देते हैं बेटी की, हाँ, इस वजह से कितने वो हिस्सा ना ले ले। जी हाँ, बिल्कुल, बहुत सी वो रसूमात हैं जिसमें औरत पिसती है। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही है। हाँ, आई मीन यही सारी चीज़ों को जो है ना वो ख़त्म करना हमारे मुआशरे में, क्योंकि मैंने कहा ना कि हमारे जो मजहबी रहनुमा या नस्ल दर नस्ल चलने वाले कवानीन, ये सारी चीज़ें जो है ना औरतों को हमारे मुआशरे में बहुत जो है ना वो किसी कॉल जी, हेलो, आप हमारे साथ हैं, कौन है जी, बोले आप? रफीक जी रफीक भाई, आप ऑन एयर हैं। एक मुसलमान चोरी करने के वास्ते जा रहा था, वो कुरान पढ़ के जाता है या वैसे ही जाता है? कुरान तो नहीं पढ़ के जाएगा, अगर कुरान पढ़ेगा तो वो चोरी कैसे करेगा? हाँ, तो फिर आपकी बात वही खत्म हो जाती है कि जो भी ये कर रहे हैं मजहब के नाम पे वो कुरान पढ़ के तलाक नहीं दे रहे। दूसरा, आप जो है कर रही कि भाई यहाँ पर कितना अच्छा है और पाकिस्तान में कितना बुरा है। अगर पाकिस्तान अमेरिका के जैसा रहता था तो आप पाकिस्तान में होते थे, यहाँ पर नहीं रहते थे। बिल्कुल बिल्कुल सही है। तो यहाँ बैठ कर पाकिस्तान के अंदर वो बातें करना, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान से मोहब्बत का इजहार जरूर होगा, लेकिन कोई दिली फिक्र ऐसी नहीं है कि पाकिस्तान को सुधारा जाए या पाकिस्तान में। यही तो मैंने पूछा ना, हल पूछा कि आप लोग बताएं कि औरतों को मजबूत हो जाना चाहिए, औरतों का रिएक्शन मर्दों की तरफ डिफरेंट होना चाहिए, कि या हमारे मर्दों को मजहबी नॉलेज की ज्यादा जरूरत है। नहीं, लेकिन ये हमारा शो तो पाकिस्तान में भी सुना जाता है ना रफीक भाई।
तो मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान सुधर जाएगा फिर तो। नहीं, बिल्कुल सुना जाता है ना, हमारे पास तो सारी फीडबैक आती रहती है ना, तभी तो हम ये सारे अपने जो पाकिस्तान के सोशल मसाइल हैं या पॉलिटिकल मसाइल हैं उस पर इसीलिए तो बात करते हैं। आप लोगों को तो अवेयरनेस होती है, जो भी बातचीत होती है, लेकिन उसके अलावा वहाँ भी सुना जाता है हमारा ये शो। और बहुत काश के वो सुने और उसको सुने, दोनों कानों से। बिल्कुल, मतलब आई मीन जो बातें हैं वो सुनने के लिए होती हैं। जैसे आज एक छोटी सी बात का हमें फ़र्क पता चला कि लीडर और सियासतदान में क्या फ़र्क है। इसी तरह सूफिया जो अपने टॉक शोज़ करती हैं उसके ज़रिए से अवेयरनेस तो होती है ना कि जो प्रॉब्लम्स हैं उनको जो है ना वो लोगों तक किस तरह पहुंचाया जाता है हमारे रेडियो के जरिए। और भी बहुत सारे मीडिया काम कर रहे होते हैं, सोशल समाजी तंजीमें काम कर रही होती हैं। मकसद ये सारी चीज़ों का यही होता है। और ये मैं जो आपको किस्सा बताया या अपने मुआशरे को बेहतर बनाना होता है। और जो मैंने मिसाल दी आपको कि हमारी दूर की जो खातून है जो वो हमारे घर पे आई थी और इसी मसले को लेकर आई थी कि मुझे मेरे शौहर इसलिए निकाल रहे हैं कि मेरे घर 3 बेटियां हैं। तो मैंने उससे ये बात कही कि अब तो अपनी शर्म और हया को कागज साइड पे रखो, और तुमने चाहिए था कि जब उन्होंने तुम्हारी बच्चियों को और तुम्हें बाहर निकाला तो तुम पुलिस को कॉल करती, लेकिन ये हमारी मशरकी औरत मगरबी औरत थोड़ी बन सकती है। दूसरा, मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान में अगर एक मुसलमान मर्द या इंडिया में अपनी बीवी बच्चों को घर से निकालता है, जिसका उसने निकाह के वक्त कफालत का वादा किया होता है कि मेरी बीवी की कफालत मेरी जिम्मेदारी है, और बच्चों की तो बात बाद में आती है, जब वो बीवी की कफालत का सोचे बगैर वो जब बीवी बच्चों को बेघर करता है और बाहर निकाल देता है, तो वहाँ पर क्या बच्चों के लिए क्या सपोर्ट है या उस औरत के लिए क्या सपोर्ट है जो होमलेस हो जाती है, जो शेल्टर नहीं होता जिसके पास? फिर क्या होता है? फिर वो अपनी इज्जत बेच के अपने बच्चों का पेट भरती है, और फिर ये मर्द कहता है कि ये तो इतनी बदनाम है, ये तो प्रोस्टिट्यूट है। तो आपने मजबूर तो आप ही लोगों ने किया ना उसको। यहाँ पर देखें, यहाँ पर अगर आप कोई मर्द किसी औरत को बच्चों के साथ बाहर निकालता है या अगर वो घर से भी दर बदर करना चाहता है, तो सबसे पहले ये बात होती है कि जिस घर में ये फैमिली रह रही है उस पे पहले औरत का हक है कि औरत अगर बच्चों के साथ है और औरत बच्चों को रखेगी तो वो मर्द को बाहर जाना पड़ता है। दूसरा, बाहर जाने के बाद भी उसे गवर्नमेंट की तरफ से उसे चाइल्ड सपोर्ट पे करना पड़ता है। कभी भी यहाँ की औरत आपको इन फाइनेंशियल ट्रबल में नज़र नहीं आएगी, चाहे वो मर्द के साथ ना रहना चाहे, उसका कोई प्रॉब्लम हो, इश्यूज़ हो, तो वो अलग रहकर भी इतनी कमज़ोर नहीं हो जाती जितना हमारे मुल्क में मुसलमान औरतें कमज़ोर हो जाती है मर्दों के जुल्म की वजह से। सोनी दर्ती रनर। जी वालेकुम सलाम। इब्राहिम बात कर रहा हूँ। जी इब्राहिम भाई, लेकिन आपने जब शुरू में ही कहा समझा ना, क्योंकि हुजूर आपने बताया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसूल के बारे में समझा, तो वही जब किसी जमाने में इंसान को औरत को जिंदा दरगोर कर दिया करते थे समझा, बिल्कुल। उसके बाद फिर रसूल आए तो असल में जो मेन मकसद है वो दीन से दूरी है समझा। जी बिल्कुल, मेरे ख्याल में हाँ दीन से दूरी है समझा ना। और पाकिस्तान के मतलब दूसरे जुल्म अगर हो रहा हो तो उससे हमने पाकिस्तान में कवानीन नहीं बने उसके लिए समझा ना। जी कवानीन बनाने इसलिए नहीं बने कि कवानीन कैसे बनेंगे? गवर्नमेंट हुकूमत में भी तो मर्द जात बैठी हुई है ना, औरतों की नुमाइंदगी नहीं है ना कोई भी। दूसरी और तीसरी चीज जो है औरत की भी दुश्मन है समझा, इसका भी थोड़ा दखल है यार, आप गौर करें। जब तो रिश्ते की बात होती है, माँ बोलती है मैं बहू देखूंगी, ये करूंगी, वो करूंगी, जबकि वो औरत भी है। हाँ सही बात है, औरतों का भी हाथ है, लेकिन वो औरत खुद ही रियलाइज कर लेगी जब इस बात को, तो वो औरत की दुश्मनी भी खत्म हो जाएगी। वो सोचे कि मैं भी एक औरत हूँ और जो जुल्म हो रहा है ये भी औरत पे हो रहा है, तो मुझे इसका साथ देना चाहिए, तो वो बात भी खत्म हो जाएगी अगर वो रियलाइज कर ले इस बात को। बाकी जो कुछ कोई करता है इंडिविजुअल, तो वो है, उसके मजहब से कोई ताल्लुक नहीं है, वो अब गलत काम कर रहे हैं, वो अपनी लालच के लिए, दुनियादारी के लिए वो जुल्म और ज्यादती करते, अपनी मफाद के लिए उसको छोड़ दिया, उसमें उनका जाती फैल है। बिल्कुल, लेकिन मेरे ख्याल में फिर भी हमारे मजहब के मर्दों को बहुत समझना पड़ेगा। जाती फेल बहुत सही आपने कहा इब्राहिम भाई, लेकिन मैं एक बात तो कहूँगा कि हम अपना जो वालेकुम सलाम मुश्ताक भाई, आपका जो टॉपिक है वो और सवाल आपने किया है कि मुसलमान मर्द आपको बताएं कि ये सही है या गलत, तो ये जितने भी कॉल कर रहे हैं आपको, ये 50% मुसलमान लोग हैं। असल मुसलमान मैं समझता हूँ कि अशरफ पटेल है जी। तो आप अशरफ पटेल से कहें कि भाई इस सवाल का जवाब दें। नहीं मैं इस हर बात से इसलिए
मजहब के बारे नहीं, में मैं हर मर्द से इसलिए करूंगी कि ये वो मर्द जवाब दे जो 4 शादियां करने पे राजी हो जाता है। ये मर्द मेरे को जवाब दे कि उसे एक मुसलमान औरत में क्या कमी लगती है। सवाल चेंज हो गया ना, पहले तो आप करिए मुसलमान मर्द जवाब दे। मैं तो मुश्ताक भाई एक बात तो आपको क्लियर कर दूं ना कि मुसलमान सिर्फ मुसलमान नहीं है, ये सब नाम के मुसलमान है, समझे ना। 100% तो मैं अशरफ पटेल को समझता हूँ, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ अशरफ पटेल साहब इसका जवाब दे। नहीं, वो तो फिर आप मजहबी रूह से चले गए ना। मैं आप हर कोई मुसलमान है जिसने कुरान पढ़ा, अल्लाह को माना, रसूल को माना, कलमा पढ़ा। आपने पढ़ा नहीं पढ़ा कुरान? मजहब के अलावा मेरा जो तजजिया है, मेरा जो नजरिया है वो ये, मजहब के अलावा औरत भी मर्द की तरह एक इंसान है, बिल्कुल, और हमें उसकी उतनी ही इज्जत करनी चाहिए जो हम अपने लड़कों की करते हैं, उसी तरह अपनी बेटियों की भी इज्जत करनी तो चाहिए। यहाँ अमेरिका का कानून तो औरतों की इज्जत कराता है, और हमारे पास कानून नहीं है, मजहब का सहारा है। हाँ, वो तो तुमने कहा था, बहुत सारी मिसालें दी थी कि माशरे का और कल्चर का, और ये बहुत जमाने से ये एक सोसाइटी में गलत रिवाज चला आ रहा है। उससे मैं इत्तेफाक करता हूँ कि उसी वजह से ये सब चीजें बढ़ती चली जा रही हैं, और इसको कोई चेंज करने को तैयार नहीं है। बिल्कुल सही, कोई चेंज करने को तैयार नहीं, इसलिए कि मर्दों ने मुआशरे पे कब्जा किया हुआ है। हाँ, बस ये है चक्कर। वरना ये है कि मेरा अपना जाती जो है वो ये समझता हूँ कि मर्द और औरत दोनों अल्लाह ताला ने बराबर से पैदा किए, वो भी जानदार चीज है, वो भी दोनों को दर्द होता है, दोनों को तकलीफ होती है, तो दोनों की इज्जत करनी चाहिए। बिल्कुल जबरदस्त, किसी को कमतर नहीं समझना चाहिए। बहुत शुक्रिया, जबरदस्त राय थी आपकी। मेरा ख्याल है कि औरतों को अपनी फितरत में बदलना होगा। अब मैं जो किस्सा आपको बता रही थी वो यहाँ अमेरिका में रहने वाली औरत का है। तो औरत फितरतन जो है ना, इतने सालों से हजारों सालों से इतनी कुचली गई है कि अब उसे माहौल बदल भी गया। उसे पता है कि उसे पुलिस का सपोर्ट मिल सकता है, वो इस आदमी को जेल में डलवा सकती है ये उसके साथ हरकत करने पर, लेकिन उसके बावजूद वो कोई एक्शन क्यों नहीं ले रही? इसलिए कि उसकी शख्सियत को इस तरह कुचल दिया गया है, उसकी आवाज़ को इतने सालों से इतना दबाया गया है कि मेरे ख्याल में एक और सदी चाहिए जब औरतें इतनी हिम्मत वाली हो जाएंगी कि फिर वो मुकाबला कर सकेंगी। और या फिर ये चाहिए औरतों को कि जो भी मर्द ऐसा करे, अगर वो पाकिस्तान या इंडिया में है तो किसी तरह उसको अमेरिका लाए और फिर बोले कि अब मुझे हाथ लगा के देखो ज़रा, अब मैं तुम्हें बताऊंगी। सोनी धरती और अनैर, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। वालेकुम भाई, वालेकुम सलाम। अभी मैंने रेडियो खोला तो कुछ मैंने 2-3 बातें सुनी मुश्ताक भाई की भी। जी जी। तो जो मकाम इस्लाम ने दिया औरत को, जी जी, तो दुनिया के किसी मजहब और किसी कानून ने नहीं दिया। बिल्कुल सही है, बिल्कुल। लेकिन ये सिर्फ कुरान तक ही महदूद क्यों होके रह गया है? क्यों हमारे मुसलमान मर्द इतने जालिम हो गए? बहुत सारी चीजें किताबों में ही रह गई हैं, हमारे अंदर नहीं आई हैं। और अगर हम अपने अंदर उसको अपना लेना तो दुनिया की कोई ताकत जो है ना, एक वक्त था कि मुसलमान का नाम सुन के जो है गैर मुस्लिम कांपते थे। बिल्कुल ठीक है ना। तो बस वो किताबों में है ना, अगर वो हमारे दिलों में आ जाए ना, हमारे दिमाग में आ जाए, तो मुसलमान की फिर जो है ना वही इज्जत, वही शान और वही शौकत हो जाए। अब तो वो जमाना आ गया था, किसी यहूदी ने किसी मुसलमान का पैसा खा लिया तो उसने उसके पादरी को लिखा ना, बड़े को, कि तेरे फला यहूदी ने मेरा पैसा खा लिया है। तो उसने उसको एक खत लिखा या पता नहीं फोन किया, उसने दूसरे दिन लाके पैसे दे दिए। तो उसने बोला भाई ऐसा क्या हुआ? बोला वो मेरे पादरी ने बोला कि क्या तू भी मुसलमानों वाली हरकतें करने लगा है। कितने मतलब शर्म की बात है ना। बिल्कुल के हमारा, हाँ, ये पहचान रह गई है। कुरान में साफ लिखा हुआ है कि लानतुल्लाहि अलल काज़िब, कि झूठ बोलने वाले पर अल्लाह की लानत है। और आज मुसलमान कितना झूठ बोलता है, और जानबूझ के बेचने के लिए झूठ बोलता है, अपनी चीजें बेचने के लिए, हर चीज के लिए, यानी टके टके के लिए वो झूठ बोला। कभी कभी तो बगैर किसी फायदे के भी झूठ बोलता है। आप जाके पूछो भाई ये घड़ी कितने की है? बोला 400। भैया कुछ कम करेगा? बोला 300 की तो मुझे घर में पड़ी है। बिल्कुल सही। तुझे किसने पूछा कि तुझे कितने की पड़ी है? अच्छा वो 300 की घर में पड़ी है, कसमें खा के वो 250 में दे देता है। तो कितना बड़ा झूठा है वो। तो उसको 100 रुपए की पड़ी। मुसलमान सिर्फ नाम के रह गए, नाम के रह गए मुसलमान। तो हमारे पीर साहब कहते हैं कि आप जो है ना, मतलब ये भी ना कहें कि भाई तुझे कितने की पड़ी है, वो झूठ बोलेगा खामा ना। तो किसी के घर पे आके, कोई घर पे आए खाना खाए तो ये भी ना पूछो तो कैसा लगा, वो शर्मा शर्मी में बोलेगा बहुत अच्छा लगा, हालांकि उसको अच्छा नहीं लगा होगा, तो झूठ बोलना पड़ता है। तो बहरहाल कहने का मकसद ये कि जो इस्लाम ने जो मकाम, जो मर्तबा, जो इज्जत औरत को दी है, जो किसी और मजहब ने, किसी मुल्क ने नहीं दी और किसी
قانون نہیں تھی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ہوئی اور جب اسلام پھیلنا شروع ہوا, اس سے پہلے عورتوں کو زندہ, بچیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے, اور بتاتے بھی نہیں کہ ہمارے یہاں, مطلب شرم سے بولتے بھی نہیں تھے کہ ہمارے لڑکی پیدا ہو. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ جو اس کا مقام ہے وہ تو بہت ہے, لیکن گواہی میں 2 عورتوں کی ایک گواہی ہے, ایک مرد کی ایک گواہی ہے اور 2 عورتوں کی ایک گواہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ احادیث کی بات کر رہا ہوں میں, میری بہن سن کے ناراض نہ ہو, کہ عورت جو ہے وہ ناقص العقل ہوتی ہے, عقل اس میں کم ہوتی ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت جو ہے وہ پسلی سے بنی ہے, اس کو بالکل سیدھا کرنے جاؤ گے تو ٹوٹ جائے گی. لیکن یہاں پہ یہ اشرف بھائی تو یہ بھی تو دیکھیں نا, ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ سے تجارت کے معاملے میں مشورہ کیا کرتے تھے, اور وہ ان کو مشورہ دیتی تھی. تو وہ 25 سال کے تھے, وہ 40 سال کی تھی. نہیں, میں نے یہ سنا کہ جو آپ نے حدیث بتائی اور یہ جو بتایا, اس کا ایک اور ایکسپلینیشن دیا ہوا ہے کہ عورت کی گواہی اس لیے نہیں لی گئی, اس لیے اس کو ہاف قرار دیا گیا کہ عورت باہر کے معاملوں میں اتنی نہیں انوالو ہوتی, اور چونکہ وہ گھر میں انوالو ہوتی ہے, اس لیے باہر کے معاملوں میں جب گواہی کی بات آتی ہے تو اسی لیے اس کی گواہی کو ایک ہی کاؤنٹ کیا جاتا ہے انسٹیڈ آف 2. چلے آپ کے اس جواب پہ میں ایک شعر کہنا چاہوں گی اشرف بھائی. شہر بھر کر رہا تھا, مسلمان کے لیے کہوں گی, شہر بھر کر رہا تھا تلاوت مگر طوفان کی شدت نہیں بدلی. سنا ہے پہلے صرف کوئی کلمہ پڑھتا تھا اور بڑے طوفان رک جایا کرتے تھے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بے شک, بے شک. مسلمان اگر دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لے تو پھر بڑے بڑے طوفان رک جاتے ہیں. لیکن آج ہماری دعاؤں میں اثر اس لیے نہیں ہے کہ آج ہماری روزی بھی حلال نہیں ہے نا. صحیح, کوئی بات میں مسلمان نہیں رہ گیا. وہ بھی مطلب ہے کہ مسلمان آج فکر نہیں کرتا, پرواہ نہیں کرتا کہ رزق کہاں سے آیا. جی بالکل. تو بڑا رزق حلال ہوگا تو انشاءاللہ دعا بھی قبول ہوگی. ایک شخص کے بارے میں بتایا کہ وہ اس کے بال اڑے ہوئے ہیں, دھول لگی ہوئی ہے, کپڑے پھٹے ہوئے ہیں, اور وہ کعبے کے غلاف کو پکڑ پکڑ کے دعائیں کر رہا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا اس کی ایک بھی دعا قبول نہیں ہوگی. تو پوچھا گیا کیوں؟ بولا اس کے پیٹ میں حرام ہے. اچھا جی بالکل. تو کعبے کا غلاف پکڑ کے بھی دعا کریں گے تو دعا قبول نہیں ہوگی اگر پیٹ میں حرام ہوگا. بالکل صحیح. تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے کرے اور اس کے حلال ہمیں. آمین. سونی رتی اور انیر. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو میں سہیل صاحب کو ہو سکتا ہے میں اپنی فوٹو بھیج دوں تاکہ وہ مجھے مسلمان ہونے کا سرٹیفکیٹ جاری کر دیں. میں کیوں جاری کروں گا آپ کو مسلمان؟ بھائی آپ جاری کر رہے تھے پہلے اچھے مسلمان کا. بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ قانون تو میں جب خود اچھا مسلمان نہیں ہوں تو میں کس بات کا, میرے پاس کس بات کا حق ہے کہ میں جو ہے نا وہ کسی کو سرٹیفکیٹ جاری کروں گا. مطلب طنز کرنے کا آپ کو شوق ہے تو وہ اور بات ہے, لیکن ہر آدمی اپنے اندر سے خود وہ جانتا ہے کہ وہ کتنا اچھا اور کتنا برا مسلمان ہے. چاہے وہ بہت اچھا بھی مسلمان ہو, لیکن اس کو کوئی حق نہیں کہ وہ کسی دوسرے مسلمان پہ انگلی اٹھا کے اس کے برا ہونے کا سرٹیفکیٹ جاری کرے. بہرحال جی کہیں آپ. جی چلے صحیح ہے. بہرحال قانون تو پاکستان میں بھی ہے عورتوں کے لیے, مگر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عورتوں کی وہاں تک رسائی نہیں ہے. بہت ساری بلاکیج ہے, گھر والے روکتے ہیں, محلے والے روکتے ہیں, پھر آپ پولیس میں چلی جائے, پولیس والے بھی یہی بولتے ہیں کہ سر آپ اپنا معاملہ خود ہی نمٹا لیں. پھر وہ دوسری بات یہ وکیل اویلیبل نہیں ہے, اور وہاں پہ وکیل مہنگے ہیں, اتنی ساری تنظیمیں نہیں ہیں جو ہیلپ کریں. یہاں پہ جو ہے بہت ساری تنظیمیں جو آپ کو فری وکیل دیتی ہیں عورتوں کو, اور بہت ساری اپنا گھر اور فلانا ڈمکانا یہ سب چیزیں کھلی ہوئی ہیں. یہ تنظیمیں یہاں کھلی ہیں لیکن یہاں اسلام نہیں ہے, پھر بھی اس کے باوجود یہ تنظیمیں کھلی ہوئی. قانون ایک ہی جیسے ہے, قانون وہاں پہ بھی موجود ہے, بس یہ ہے کہ قانون تک پہنچ نہیں ہے. بالکل صحیح. وہاں پہ اور بغیر لائر وغیرہ کے اور بغیر دوسرے لوگوں کے کچھ سنتا نہیں ہے. بالکل. تو اگر آپ صحیح پوائنٹ پہ پہنچ جائیں تو وہاں پہ بھی وہی قانون ہے جو یہاں پہ قانون ہے. بالکل. اور وہاں پہ بھی خرچہ ورچہ ملتا ہے عورت کو اگر آپ صحیح طریقے سے پراپر طریقے سے جائیں, مگر وہ یہ ہے کہ ہر ایک کو اویلیبلٹی نہیں ہے. جی بالکل. سونی درتی اور انیر. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مجھے لگ رہا تھا یہ روبینہ کی کال ہے. میں یہ کہنا چاہ رہی تھی, اشرف بھائی ابھی کہہ رہے ہیں نا مسلمانوں کا اس وقت بہت روب تھا. مسلمانوں کا تو ابھی بھی روب ہے. وہ ٹرمپ پہ پھر پابندی لگاتا پھر رہا ہے ہم لوگوں پہ, اسی وجہ سے وہ ڈر رہے ہم سے. صحیح بات ہے. ایسا یہ کہ اگر پاکستان میں ہمارا یہ ہوتا قانون
तो बेनजीर का अभी तक कातिल पकड़ा ना जाता। हाँ, जो खुद है उसका अपना कोई है। बिल्कुल वहाँ सही। पे कानून कानून की बात करते हैं, वहाँ पे कानून है, वहाँ पे कुछ भी नहीं है। कुछ भी नहीं है वहाँ पर। ये चाइल्ड सपोर्ट वगैरह कभी मैंने नहीं सुना, कुछ कभी भी नहीं है। आगे वो हालांकि ये हमारे वो इस्लाम में भी है, नान नफका जो है वो खामद देता है, बिल्कुल वो भी नहीं देते। अगले हक महर नहीं देते तो नान नफका हक महर भी नहीं देते। तो पहले ही अगले कहते हैं कि जी आप माफ कर दें। हालांकि हक महर तो शादी की रात को ही दे देना चाहिए, लेकिन नहीं देते वो लोग। आई नो दैट। लेकिन अगर वो पता नहीं जो प्रॉपर मुसलमान होते होंगे वो देते होंगे, आई डोंट नो। 10% आप भी डिफरेंशिएट करती हैं प्रॉपर मुसलमान। 10%, हाँ 10% मुसलमान है जो अच्छे वाले मुसलमान हैं। अच्छा, अच्छे वाले मुसलमान हो बुरे वाले। बहुत शुक्रिया रुबीना जी। बहरहाल ये ले लें, कॉल ले लें। नहीं तो आपका पॉलिटिकल सेगमेंट मेरे पॉलिटिकल तो आज मुझे बहुत। हेलो जी हाँ, ये इस सिलसिले में मैं आखिरी बात ये कहना चाहता हूँ। 1 मिनट रह गया जी। हाँ, ये कहना चाहता हूँ कि ये सारे निगेटिव कामों के लिए भी औरतें ही उन मर्दों को तैयार करती हैं। जैसे वो सास जैसे कहती है, मैं अपने दूसरी बहू लेके आऊंगी, इस बहू के अंदर फला खराबी है, नंदे अलग उसको प्रेशराइज करती हैं उसकी वाइफ को। अगर आप तो मतलब ये बुरी चीजें है ना, ये मुआशरे की बुरी चीजें है ना, इसको खत्म करना चाहिए ना। बिल्कुल यही तो। दूसरे मजाहिब में ये प्रैक्टिस क्यों नहीं की जाती? यही तो सबसे जो इतनी देर से हम लोग बहस कर रहे हैं कि हम जो है ना बिला वजह झूठ भी बोलते हैं, गलत प्रैक्टिस भी करते हैं, उस गलत प्रैक्टिस को हम जो है ना इनकरेज भी करते हैं खुद ही। नहीं, ये जो है ना, I mean, अगर मैं यार आप इसकी एग्जाम्पल बन जाएं और इस चीज को अपनी माँ बहन जो भी गलत प्रैक्टिस कर रहे हैं, अगर हम अपनी तरफ से हर आदमी अपनी एफर्ट करे और मना करे कि ये गलत है, तो ये माशरे से आस्ते आस्ते ही खत्म होगा ना। हम खुद उस प्रैक्टिस को इनकरेज करते हैं ना। ये गलत बात तो गलत है। ऑनेस्टी हमें भी तो नहीं है ना, मर्दों में भी तो अगर ऑनेस्टी होती तो औरतें ही तैयार करती हैं। वो जो बहू लेके आती है ना, वो सास साहिबा, क्या वो सोनी दत्ती और अनैर जी। हेलो, अस्सलाम जी। वालेकुम सलाम जी। मंसूर भाई जी, देखिए इस्लाम मजहब में जितना तहफ़्फ़ुज़ औरत को दिया गया है ना, किसी दीगर मजहब में नहीं है। यहाँ तक हमारी मालूमात, लफ्जों तक है तहफ़्फ़ुज़, लफ्जों तक है तहफ़्फ़ुज़। सुने उसकी शहादत भी है ना, उसके लिए ये है कि इस्लाम में वाकई तहफ़्फ़ुज़ है, इसलिए 4 शादियों का हुक्म दिया गया है। शरन हम औरतों का हमें तहफ़्फ़ुज़ दिया है, औरतों को दिया गया है। तहफ़्फ़ुज़ के लिए मर्द 4 शादियां करते हैं। आपका क्या ख्याल है, एक मुसलमान मर्द 4 शादियां तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए करता है? क्या उसकी नीयत इतनी सच्ची होती है? एक मिनट उनकी हिफाजत भी करता है, उनके हकूक़ उनके सब कुछ पूरे करता है वो। और दिगर मज़ाहिब में ऐसा नहीं हुआ करता। इसकी खास शहादत ये है कि अंग्रेज औरतें जो है ना अक्सर मुसलमान की शादी कर देती हैं, आपने देखा होगा। लेकिन मुसलमान औरत कभी बहुत कम ऐसा हुआ है जो अंग्रेज में शादी की हो। इसका प्रूफ ये है। जी जी। सुनिए ना, एक जल्दी से एक अनाउंसमेंट आई है। आईसीसी जॉब फेयर इस्लामिक कम्युनिटी सेंटर ऑफ डेस्प्लेन में हो रहा है, 680 पॉटर रोड डेस्प्लेन्स में, संडे March 5th को 3 to 5 PM। मीट इन पर्सन टू द रिप्रेजेंटेटिव एंड ओनर्स फ्रॉम होम केयर प्रोवाइडर, रियल एस्टेट केयर, कार डीलर्स, ग्रोसरी, कन्वीनियंस स्टोर, रेस्टोरेंट, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। और मजीद इन्फॉर्मेशन के लिए अजहर हुसैन साहब को कॉल कर लें 773-759-3786। आईसीसी जॉब फेयर। जी, आखिरी मेरा ख्याल है टाइम ख़त्म हो गया। बहुत अच्छी डिस्कशन हुई। मेरे पास जो पॉलिटिकल बातें थी वो मैं नेक्स्ट वीक ज़रूर करूँगा, और इतनी इन्फॉर्मेटिव हैं कि आप सोचेंगे कि ज़्यादातर हम लोग जो है ना कोशिश करते हैं कि ऐसी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचाएँ जो आइंदा भी हमारे जहन में रहें वो बातें, और हम उसके साथ अपनी सोचों को, अपने सब चीज़ों को ओपन करें और अपनी सोसाइटी में एक बेहतर इंसान बनने की कोशिश करें। बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का सुनने का। बहुत अच्छी डिस्कशन की। इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।